یہ وہ مقام ہے جہاں پہ اہل کہف سو رہے تھے اور ان کا جو کتا تھا وکل بہم باسکن ذرا اہل کہف کا جو کتا تھا وہ یہاں پہ بیٹھا تھا اس طرف ایسے من کر کے اس ایک قبر میں جو ہے اہل کہف کی ساری ہڈیاں جو ہیں جمع کر کے اس قبر کے اندر بند کر کے یہاں پہ ڈالی گئی ہیں ٹھیک ہے یہ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں اوپر سے روشنی نیچے داخل ہو رہی ہے زوال تک جو ہے روشنی یہاں سے داخل ہوتی تھی اور زوال کے بعد جو ہے روشنی داخل ہوتی تھی جہاں سے آپ غار کا دروازہ دیکھ رہے ہیں اس طرف وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں زبیر ریاض موجود ہوں جوڈن میں اور اہل کہف کے مقام پر سب سے پہلے درود و سلام اللّہ وسلم وسلم على نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و وصب صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جس مقام پہ جو ہے میں بیٹھا ہوں یہ وہ مقام ہے جہاں پہ اہل کہف سو رہے تھے اور ان کا جو کتا تھا وہ کلبہ ذرا ہی یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں اہل کہف کا جو کتا تھا وہ یہاں پہ بیٹھا تھا اس طرف ایسے منہ کر کے اور اللہ عز و جل فرماتے ہیں تَقْرِضُهُمْ ذَاتِ شمال مطلب جو غروب کی طرف سورج جاتا تھا شمال کی طرف یہ شمال ہے ابھی آپ دیکھیں زوال جو ہے تقریبا ہونے والا ہے تو سورج بالکل ہمارے اوپر ہے اور وہاں سے جو ہے روشنی اندر داخل ہو رہی ہے یہاں پہ آئیے یہاں سے جو ہے اوپر بالعرض جی یہ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں اوپر سے روشنی نیچے داخل ہو رہی ہے زوال تک جو ہے روشنی یہاں سے داخل ہوتی تھی اور زوال کے بعد جو ہے روشنی داخل ہوتی تھی جہاں سے آپ غار کا دروازہ دیکھ رہے ہیں اس طرف وَإِذَا اغربت تقرر حمزائط شمال وحم فی فج وطمن اور فجوہ جو ہے فجوہ مطلب جو غار کے اندر کا حصہ ہے وہ آپ یہ جگہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اہل کحف سو رہے تھے لیکن آگے میں باہر جا کر قصہ جو ہے سارا بتاؤں گا ان کی جو قبریں ہیں اہل کحف کی یہ آپ قبور دیکھ رہے ہیں ان کی تین قبور جو ہیں وہ اس طرف ہیں ایک یہ رہی ایک یہ اور ایک وہ آئیے میں آپ کو اندر سے دکھاتا ہوں یہ قبر یہ دیکھیں اہل کحف کی قبر سبحان اللہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں قبر فارغ ہے کیونکہ ان کی جو ہڈیاں ہیں ساری یہاں پہ لائی گئی ہیں اس ایک قبر میں جو ہے اہل کہف کی ساری ہڈیاں جو ہیں جمع کر کے اس قبر کے اندر بند کر کے یہاں پہ ڈالی گئی ہیں ٹھیک ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہے اہل کہف کی ہڈیاں ہیں اور ریسرچ میں ثابت ہوا ہے کہ تقریباً دو ہزار سال سے زیادہ جو ہے ان کو ہو چکا ہے اور چار قبریں جو ہیں یہاں پہ تھی ایک اور ایک ادھر تھی اور ایک وہ اور یہ ایک یہ چار قبریں تو آئیے باہر جو ہے ہم آپ سب کے ساتھ یہ قصہ جو ہے پورا شیئر کرتے ہیں جی اصحاب کہف کے واقعے کی طرف جانے سے پہلے یہاں پہ دو وضاحتیں میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ پیچھے جو آپ نے منظر دیکھا تھا اصحاب کہف کی ہڈیاں جس کو کہا جا رہا ہے تو آپ چیز ایک چیز جو ہے ذہن نشین کر لیں کہ میں آپ لوگوں کو وہ چیز دکھا رہا ہوں اور بتا رہا ہوں جہاں پہ جو چیز جب آپ خود یہاں پہ آئیں گے آپ کو دکھائی جائے گی اور بتائی جائے گی تو یہ زبیر ریاض کا جو ہے پرسنل دعویٰ نہیں ہے کہ یہ جو ہے ان صالحین کی ہڈیاں ہیں بلکہ یہ یہاں پہ جو حکومت کی طرف سے انتظامات کیے گئے ہیں اردن کی حکومت کی طرف سے وہی چیز جو ہے آپ سب کو دکھائی جا رہی ہے نمبر ون تو میرا جو کام ہے وہ ہے نقل کا نہ کہ معرخ کا میں نہ معرخ ہوں اور نہ ہی میں اس چیز کا داعی ہوں بلکہ میں آپ سب کو گھر بیٹھے وہی چیز نقل کر رہا ہوں جو آپ میں مطلب اتنا سفر کر کے یہاں پہ آ کے دیکھ رہا ہوں جی تو آئیے سب سے پہلے جو ہے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ صورت القحف جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں ہر جمعے کے دن اس کا سبب نزول جو ہے کیا تھا اور یہ واقعات جو ہے قرآن شریف میں کیوں ذکر ہوئے اور اس کے پیچھے جو ہے پس منظر کیا ہے اگر آپ اس چیز کو سکپ کرنا چاہتے ہیں اور صرف اصحاب قحف کا واقعہ جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو تین پانچ منٹ جو ہے آگے کر کے وہ واقعہ دیکھ سکتے ہیں تو پس منظر جو ہے اگر آپ یہ سن لیں گے تو آپ کو بہت ہی اچھی طرح سے جو ہے سمجھ بھی آئے گی اور مزہ بھی آئے گا قرآن شریف پڑھنے کا بعد میں صورت القحف کا تو سبب نزول یہ تھا کہ کفار مکہ جمع ہو کے آئے تھے یہود مدینہ کے پاس کہ آپ لوگوں کو جو ہے انبیاء کی اخبار ہیں مطلب یہود کی کتب میں اور یہود کے پاس سارے زیادہ تر انبیاء بھی یہود میں آئے تھے تو آپ جو ہے ہمیں انبیاء علیہ السلام کی نشانی بتائیں تو یہود نے کہا کہ آپ جو ہے یہ جو شخص ہے آپ میں سے ظاہر ہوا ہے اس سے تین سوال کریں اگر وہ اس کے جواب دے دے تو پھر جو ہے آپ لوگ سمجھ جائیں کہ وہ جو ہے واقعی نبی ہیں تو انہوں نے تین سوال کیے تھے اور عقبہ بن ابو معید جو ہے ان کی زبانی اس نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تین سوال کیے تھے تین سوالوں سے پہلے عقبہ بن نبی معید وہ شخص ہے جس کے بارے میں یہ پہلے ایمان لے کے آیا تھا بعد میں کافر ہو گیا تھا مرتد ہو گیا تھا اور غزوہ بدر میں جو ہے قیدی بنا کے لائے گیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم دیا تھا کہ اس کا سر جو ہے قلم کر دیا جائے وہ واقعہ تفصیلی طور پر میں نے وہاں پہ جا کے جو ہے ویڈیو بنائی ہے اس کی اگر آپ نے نہیں دیکھی تو وہ ضرور دیکھیں اس وہاں پہ کچھ آیات بھی نازل ہوئی تھی عقبہ بن نبی معید کے خلاف جی تو اقوام نبی نے تین سوال کیے کہ روح جو ہے وہ کیا چیز ہے اور دوسرا مجھے وہ شخص بتاؤ جس شخص نے پوری دنیا کا سفر کیا ہو شمال سے جنوب اور مطلب مشرق اور مغرب چاروں کونے جو ہے دنیا کے دیکھے ہوں اور اس نے دنیا پر حکومت کی ہو اور اس کا واقعہ جو ہے وہ کیا ہے اور تیسرا سوال تھا کہ غار میں جو ہے اصحاب القحف جو ہیں وہ کون ہیں اور ان کی تعداد کتنی ہے اور وہ جو ہے کتنے سو سال یا کتنے سال جو ہے غار میں رہے ہیں یہ تین سوال تھے یہود نے دیے تھے بن نبی معید کو اور بن نبی معید نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا تھا کہ میں جو ہے تمہیں کل جواب دوں گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انشاءاللہ کہنا جو ہے بھول گئے تو اس پر جو ہے قرآن شریف کی پندرہ دن تک جو ہے وحی نازل نہیں ہوئی تقریبا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ جو ٹائم تھا بہت ہی مشقت والا گزرا اور پھر اس کے بعد جو ہے جب یہ آیات آئی تھیں تو اس میں جو ہے اللہ عزوجل نے تنبیہ کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلم کو ولاقولََََََََََََََََََََََََََ رشيى ذلك غدا کہ اے نبی کبھی جو ہے اس طرح مت کہنا کہ میں یہ کام کل کروں گا اِلّا اَن اللہ عیشا اللہ اللہ کہ اگر اللہ چاہے مطلب ہم جب کہتے ہیں کہ انشاءاللہ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ, اللہ عز و جل نے اپنے نبی پیارے نبی کو بھی جو ہے یہی تنبی کی تھی کہ آپ جو ہے بغیر انشاءاللہ شاء کے یہ مت کہا کرو کہ میں کروں گا کیونکہ کرنے والا ہے تب ہوتا ہے جب اللہ چاہے تو تو اسی طرح یہ بھی ایک فائدہ ہے آپ سب کے لئے تو اس کو آپ نے مس نہیں کرنا تو اب آتے ہیں ان تین سوالوں کی طرف پہلا سوال تھا اس کا جواب اویس الونکہ انروح اس کا جواب اللہ عز و جل نے دیا اویس الون کا کہ یہ جو ہے تمہیں پوچھ رہے ہیں کہ وہ ہمیں شخص بتاؤ جس نے پوری دنیا پہ حکومت کی تو اللہ عز و جل جواب میں اس کا نام بول رہے ہیں کہ جیسے وَيَسْأَلُونَكَ عَنَ کے <دِلْقَرْنَيْن> ریکٹ ڈائریکٹ بول دیا کہ یہ تمہیں جو ہے ذلکرنین کے بارے میں پوچھ رہے ہیں یہ نہیں کہا کہ وہ اس شخص کے بارے میں پوچھ رہے ہیں جس نے حکومت کی تھی بلکہ اس کا ڈائریکٹ نام ہی لے لیا اور جو تیسرا سوال تھا اس کے بارے میں اللہ عز و جل نے فرمایا ام حسبت الفی وررقیم مطلب اصحاب غار اصحاب القاف والرقیم جو ہے وہ بستی تھی جہاں پہ ظالم حکمران تھا جو کہ مطلب ہے کہ ظلم کرتا تھا اور غیر اللہ کی عبادت کے اوپر مجبور کرتا تھا تو اس پر جو ہے اللہ زب فرماتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے آپ سے اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں مطلب الرقیم بستی والے اردن میں یہ جو مقام واقع ہے اس علاقے کا نام پہلے جو ہے الرجیب ہوا کرتا تھا اور انہی کے بقول جو ہے اس کا پرانا نام جو ہے الرقیم ہوا کرتا تھا تو اس لیے یہ کہتے ہیں کہ یہ جو غار ہے یہی غار ہے اصحاب کہف کی اور جیسا کہ انہوں نے ابھی ہمیں یہاں پہ گائیڈر نے بتایا کہ یہاں پہ جو یہ جو ہڈیاں انہوں نے ایک قبر میں رکھی ہوئی تھی ان کی جو ہے باقاعدہ بھی ریسرچ کی گئی ہے تو یہ دو ہزار سالہ پرانی جو ہے مطلب ہے کہ انسانوں کی ہڈیاں ہیں اور ایک جو ہے ان کو کتے کا جو سر ہوتا ہے وہ بھی ان کو یہاں پہ ملا ہے واللہ اعلم ٹھیک ہے تو اسی طرح جو ہے اور بھی مقامات ہیں دنیا میں جو لوگ اس چیز کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اصل جو اصحاب کہف ہیں وہ ان کے پاس ہیں مطلب ترکیہ میں بھی ہے اور یمن میں بھی ہے اب کون سا صحیح ہے یہ جو ہے راز وجل بہتر جانتے ہیں تو اب آتے ہیں ان کے سوال اور جواب کی طرف مختصرا طور پہ اگر آپ تفصیلی واقعہ سننا چاہتے ہیں تو وہ پھر آپ کومنٹس میں مجھے بتائیے گا تو وہ پھر میں کبھی جو ہے انشاءاللہ جو قرآن شریف میں واقعہ ہے سارا مطلب تفصیلی طور پر پھر آپ سب کی خدمت میں پیش کروں گا لیکن یہ وہ مقام نہیں ہے یہاں پہ ہم مختصراً دو حوالوں سے بات کریں گے ایک جو ہے ان کے کتنے سال جو ہے وہ یہاں پہ سوئے تھے یہود کے نزدیک جو ہے اہل کہف تین سو سال تک جو ہے اس مطلب غار میں سوئے تھے اور اللہ عز و جل فرماتے ہیں قرآن شریف میں وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ صلاح فہمی ایتنسنین کہ وہ لوگ جو ہے اپنی غار میں مطلب سوئے رہے تین سو سال اور مزید نو سال مطلب تین سو نو سال تو یہ اختلاف جو ہے اس طرح ہیں اللہ فرمات کُلیہ مواقع تو لناس و حج کہ یہ لوگ جو ہے آپ, آپ سے پوچھتے ہیں کہ چاند کے بارے میں ہلال کے بارے میں تو آپ انہیں بتا دیں کہ وہ جو ہے حج اور لوگوں کی جو ہے ٹائمنگ کے لیے ہے مواقیت مطلب ٹائمنگ تاکہ لوگ اپنی سمجھ سکیں دن رات کی اور اسی طرح ہفتوں کی اور مہینوں کی اور اسی طرح جو ہے سالوں کی آپ دیکھ سکتے ہیں یہود کے ہاں جو ہے جو اس وی سال ہیں وہ موسم کے اعتبار سے ان کی تر مرتب ہے کہ ہر سال جو ہے مطلب اسی مہینے میں یا ٹھنڈ ہوتی ہے یا اسی طرح جو ہے جون جولائی اگست جو ہے گرمیوں کے مہینے مطلب موسم کے اعتبار سے وہ شمسی اعتبار سے چلتے ہیں لیکن اگر آپ تین سو جو شمسی سال ہیں ان کو اگر آپ حساب لگائیں گے ہجری مطلب سال جو ہیں ان میں جو جس کو ہم اصل میں قمری سال بولتے ہیں مطلب چاند کی تاریخ کے اعتبار سے تو پورے تین سو نو سال بنتے ہیں تو ایک تو یہ جو, جو ہے اللہ سے جل نے جواب دیا تھا ان کا اور دوسرا جو ہے جو تعداد تھی کہ کتنے بندے تھے وہ لوگ تو اللہ سے جل فرماتے ہیں سیقولون صلاحتن رابعهم کلبهم کلبہم وقولون سادسهم کلبهم کچھ لوگ کہیں گے کہ وہ جو ہے تین تھے اور چوتھا جو ہے ان کا کتا تھا اور کچھ لوگ کہیں گے کہ وہ لوگ پانچ تھے اور چھٹا جو ہے ان کا کتا تھا تو اللہ اجل فرماتے ہیں کہ یہ جو باتیں ہیں رجمن بالغیب مطلب یہ جو دو نمبر ہیں نا یہ جو ہے ہوا میں تیر چلانے والی بات ہے مثال کے طور پر رجمن بالغیب مطلب ہم جیسے کہتے ہیں نا کہ بھئی ہوا میں تیر مار دو لگ گیا تو لگ گیا شکار ہوا تو ہوا نہ ہوا تو نہ ہوا تو یہ جو ہے اس بات کو بھی اللہ عزیز جل نے اسی انداز میں رد کیا ہے لیکن جو اگلا نمبر ہے وَيَقُولُونَ سَبْعَتُونَ سب ایتوں کہ کچھ لوگ کہیں گے سات جو ہے ان کی تعداد تھی اور آٹھواں جو ہے ان کا کتا تھا تو اس کے بارے میں جو ہے اللہ رض نے آگے جو ہے کچھ اور مزید مطلب اس نمبر کے بارے میں نہیں فرمایا تو اس لیے جو ہے اکثر معرخین اور علماء کے نزدیک جو تقریبی تعداد ہے مطلب جو زیادہ جو ہے جس تعداد کو وہ صحیح مانتے ہیں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں وہ یہی ہے کہ یہ سات تھے اور آٹھوان جو ہے ان کا کتا تھا واللہ اعلم کیونکہ اللہ عز و جل نے آگے منع کیا ہے قربی اعلم و بِعِدَّتِهِمْ ان کو بتا دو کہ اللہ جلد جو ہے ان کی تعداد کو بہتر جانتے ہیں ما یا اللہ قلیل اور بہت کم لوگ ہیں جو اس کی تعداد, اصل تعداد کو جانتے ہیں فلاح تمارفیم اللہ مرا الواحرہ ولاء تصفطفی منہ عہدہ اس بات کا مطلب کیا ہے کہ ان کی جو تعداد ہے وہ یہاں پہ میٹر نہیں کرتی میٹر یہ کام کرتا ہے کہ وہ لوگ اپنا ایمان بچا کے اور غار میں جا کے سو گئے تھے اور ان کی جو کفیت تھی غار میں سونے کی اور ان کے جسم تاکہ جو ہے خراب نہ ہوں اللہ جل فرماتے ہیں وہ ترشم طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَحْفِهِمْ دا الْيَمِينَ کہ جب آپ دیکھو گے کہ جب سورج نکلتا ہے مشرق سے تو ان کے جو ہے کحف کے مطلب غار کے جو ہے دائیں طرف سے جو ہے روشنی اندر آتی تھی مطلب جو اوپر سے آپ نے ابھی روشن دان دیکھا تھا کہ اوپر سے روشنی کس طرح جو ہے ان کے رائٹ سائڈ سے اندر داخل ہوتی تھی کہف کے اندر وہ ادا غار و بقرد کہ جب سورج غروب ہوتا تھا تو وہ جو ہے مطلب غار کا جو دروازہ ہے وہ شمال کی طرف کھلا ہوا ہے جیسا کہ ابھی آپ یہاں پہ دیکھا ہے آپ نے تو شمال سے جو ہے ان کے اندر جو ہے مطلب روشنی آتی تھی اور اسی طرح جو ہے وہم فی فجو طمن کہ وہ جو ہے فجوہ مطلب غار کے اندرونی حصے میں جو ہے سوئے ہوئے تھے اور اس کے علاوہ اللہ عز و جل فرماتے ہیں وہ کلبہم باسطن ذرا اور ان کا جو کتا تھا وہ جو ہے اپنے پاؤں پھلا کے مطلب ہے کہ بیٹھا تھا جیسا کہ آپ آج کا کچھ دروازہ بنا ہوا ہے مطلب غار کے واجحہ کے اوپر اور اسی طرح جو ہے اللہ ذی فرماتے ہیں کہ اگر آپ لوگ ان کو دیکھیں گے عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا کہ اگر آپ ان لوگوں کو دیکھنے جائیں گے اس حالت میں جو کہ تین سو نو سال کا جو عرصہ تھا اس کے دوران تو آپ لوگ جو ہے مطلب رعب اور خوف سے جو ہے مطلب بہت ہی ڈر جائیں گے وَكَذَلِكَ کہتا ہے کہ اور پھر ہم نے جو ہے ان کو جگایا اور تاکہ جو اپنے آپ سے سوال کریں کال کالکم لبیس کہ تم لوگ جو ہے کتنا عرصہ جو ہے سوئے رہے تو کسی نے کہا ایک دن کسی نے کہا دو دن لیکن اللہ جل آلریڈی فرما چکے ہیں صلاح سنین تنسری نوزاد التسیہ بہرحال یہ جو, جو ہے بہت لمبا ہو رہا ہے واقعہ یہ میں یہیں پہ جو ہے اکتفاء کرنے کی کوشش کرتا ہوں اور آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ ان کی جو ہے وصال ہو چکا تھا بعد میں اور یہ بات قرآن شریف میں موجود ہے وَكَذَلِكَ علی کے آثر اللہ حق مطلب تین سو نو سال کے بعد جب ان کے وصال ہوا جب بعد میں کچھ عرصے کے بعد تو اہل بستی جو ہے مطلب انہوں نے واقعات تو سن رکھے تھے ان کے بارے میں کہ کس طرح جو ہے کچھ جو نوجوان تھے اپنا ایمان بچا کے پہاڑ کی غار میں چلے گئے تھے تو بعد میں جو ہے اللہ سجل نے ان کی جو کیا کہتے ہیں جو میتیں تھیں جو ان کے مطلب ہے کہ باڈیز تھیں وہ اہل قریہ کو دکھائی تھیں تو اس لیے جو ہے بعد میں اہل قریہ کا آپس میں اختلاف ہوا تھا کہ ہم ان کی قبور کے اوپر جو ہے ایک مثال کے طور پر نشانی بناتے ہیں یا آپ مزار کہہ لیں آج کل کی مطلب لغت میں تو جب ان میں اختلاف ہوا تو ان میں سے جو مطلب طاقتور لوگ تھے انہوں نے کہا کہ لَنَا تَخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مسجدہ کہ نہیں بھئی ہم تو اس کے اوپر جو ہے مسجد تعمیر کریں گے تو اوپر جو ہے آپ کو مسجد دکھاتے ہیں آئیے آپ جو ہے یہ اوپر مسجد دیکھ رہے ہیں جو کہ ان کی غار کے اوپر بنی ہوئی ہے اور تقریباً بتا رہے ہیں کہ یہ جو پتھر یہاں پہ لگے ہوئے ہیں یہ بھی دو ہزار سال سے تقریباً پرانے عرصے کے مطلب رومن کے حکومتوں کے جو ہے عرصے کے یہ جو پتھر یہاں پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں مسجد کے غار کے اوپر بنے ہوئے ہیں اور اسی طرح جو ہے کچھ لوگ پہلے اعتراض کر رہے تھے جس دن ہم لائف آ رہے تھے اور مسجد دکھائی تھی تو اللہ کے بندے ایک مساجد جو ہے آپ لوگ تحقیق نہیں کرتے مساجد تو اس زمانے میں بھی ہوا کرتی تھی مسجد اقصہ ہو گئی مسجد الحرام یہ کب کی بنی ہوئی ہیں یہ مطلب ہے کئی ہزاروں سال سے پرانی جو ہے یہ مساجد بنی ہوئی ہیں نمبر ون نمبر ٹو یہ بات تو قرآن شریف خود کہہ رہا ہے کہ للتقنہ علیہ مسجدہ کہ اہل کہف کے جو بستی والے لوگ تھے انہوں نے بعد میں جب ان کی لاشیں ان کو ملی تھی تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر مسجد تعمیر کریں گے اور روشنی کا جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اوپر سے کیسے روشنی آتی تھی یہ جو ہے غار کے اوپر سے روشنی یہاں سے داخل ہوتی تھی یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں جی یہ آپ جگہ جگہ دیکھ رہے ہیں روشنی جو ہے یہاں سے داخل ہوا کرتی تھی ٹھیک ہے اس وقت جس طرح دوپہر کے ٹائم پہ زوال سے پہلے اور پھر زوال کے بعد جو ہے یہ جو نیچے وہاں پہ دروازہ ہے یہ شمال ہے یہاں سے جو ہے پھر روشنی داخل ہوا کرتی تھی ٹھیک ہے جی تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ جو ویڈیو ہے اور یہ جو آپ کو ایک قیمتی مقام کی زیارت کرائی ہے آپ لوگوں کو بہت پسند آیا ہوگی اور انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ سب سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں چینل کو سبسکرائب کریں مزید جو ہے تاریخی مقامات اور جو کلچر لائف ہے باقی قوموں کی عرب میں سے بھی باقی کنٹریز کی سعودی عرب ہو گیا جارڈن ہے فلسطین ہے شام ہے مصر ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کو میں کوشش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے ایسے مقامات دکھا سکوں اور کلچر جو ہے ان کا کلچر وہ بھی دکھا سکیں تو آپ سب کا جو ہے بہت شکریہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اللہ حافظ